हाय एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। अभी रिसेंटली कराची के अंदर एक और आसिया बीबी बनते बनते रह गई और खुदा करे नाम बने। अब ये हुआ क्या है, पहले बता देता हूँ कि वाक़या क्या हुआ है। और ये चंद दिन पहले का वाक़या है। अब जो ख़ातून है, पाकिस्तानी मसीही ख़ातून है, उनका नाम लेने में इसलिए हर्ज नहीं है क्योंकि अब BBC के ऊपर भी ये सारी चीज़ें रिपोर्ट होगी। समीना मुश्ताक उनका नाम है। मैं उनको ज़ाती तौर पे जानता हूँ कई सालों से और फेसबुक पे उनके साथ रब्ता था, सारा कुछ था, ठीक है। अब वो जॉब करती हैं, मास्टर्स उन्होंने किया है, पढ़ी लिखी खातून है और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट भी हैं। इस हवाले से भी मैं उनको जानता हूँ। वो जॉब करती हैं एयरपोर्ट से मुतसिल एक अदारा है सिक्योरिटी का, तो विजिलेंस का जो डिपार्टमेंट है उसके अंदर वो जॉब करती हैं। वहाँ पे इंचार्ज हैं, अच्छी पोस्ट है उनकी। अब उनके साथ एक बंदा काम करता है, सलीम उसका नाम है। अब ये होता है कि ये जो एयरपोर्ट के साथ प्रेमिसेस है, वहाँ पे गाड़ियाँ आएंगी तो वो गाड़ियों को जो एंट्री है उसके ऊपर एक स्टिकर जारी किया जाता है। अगर वो स्टिकर ना हो तो गाड़ी एंटर नहीं हो सकती प्रेमिसेस के अंदर। अब वो सलीम क्या करता था कि गाड़ियों को आने दे रहा था बगैर स्टिकर्स के, और इस चक्कर में वो 100-200 की दिहाड़ी लगाता था एक्स्ट्रा। तो समीना मुश्ताक ने चैलेंज किया, उसको रोका। उसने कहा कि ये काम ना करो, ये अलाउड ही नहीं है। तो एक तो सिक्योरिटी ब्रीच होती है और फिर आप अपनी जॉब के साथ भी इंसाफ नहीं कर रहे। तो सलीम ने बबांगे दोहल कहा कि आप हमारे 100-200 के पीछे पड़ी हुई हैं, आप अगर ये नहीं अगर आप हमें रोकेंगी तो हम आपका बुरा हाल कर देंगे, आपके ऊपर ब्लास्फेमी के चार्जेस डाल देंगे, फिर लोग आपकी तिका बोटी कर देंगे और मैं भी आपके टुकड़े कर दूंगा, लोग भी आपके टुकड़े कर देंगे। अब समीना मुश्ताक साहबा की हिम्मत कि उन्होंने ये सारी बातें अपने मोबाइल के ऊपर रिकॉर्ड कर ली, उसकी वीडियो भी बनी हुई है। और उसके बाद फिर उन्होंने जल्दी जल्दी ये वीडियो जो थी वो वायरल कर दी, लोगों को भेजी, मीडिया के लोगों को, अपने अजीज़ों को, कि अगर खुदा न खास्ता मुझे कुछ हो गया तो फिर कम से कम रिकॉर्ड में ये सारी चीज़ होगी। अब वो चीज़ें जो हैं वो वायरल होगी, वो हम तक भी पहुंची। वो हमने भी अपने तस्कीन खान ऑफिशियल पेज के ऊपर वो वीडियो लगाई हुई है। और उसके बाद क्या हुआ कि अब इंटरनेशनल सतह पे ये खबर आ गई, अब BBC के ऊपर आ गई, BBC उर्दू के ऊपर, ठीक है। पाकिस्तान के साबिक सदर आसफ अली जरदारी, चूँकि उनकी जो पार्टी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनकी हुकूमत है सिंध में, सूबा सिंध में, उन्होंने ज़ाती तौर पे इस सारे वाक़े का नोटिस लिया है और इसको शर्मनाक करार दिया है। अब उनके इस ऑर्डर की वजह से अब ये हुआ कि जो CAA है, सिविल एविएशन अथॉरिटी कराची की, उन्होंने इंक्वायरी का हुक्म दिया है और सलीम को मुअत्तल कर दिया। हालांकि अभी तक समीना मुश्ताक साहबा ने कोई केस वेस नहीं किया, कोई ऐसे, हालांकि वो अगर चाहें तो वो सलीम के अगेंस्ट एक्शन ले सकती हैं, उनके ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दे सकती हैं, थाने में FIR कटवा सकती हैं। लेकिन सलीम ने पता चला है कि माफ़ी भी मांगी है, लेकिन अभी तक इंक्वायरी हो रही है और लेट्स सी कि आगे क्या होता है। ये सारा वाक़या है, ठीक है जी। अब इसके ऊपर बात ये करनी है, अभी थोड़ी देर पहले मैं एक प्रोग्राम में था तो वो फिनिश करके तो अभी आपके साथ मुखातब हूँ। तो आई वाज वन ऑफ द पार्टिसिपेंट्स। तो फिर मैंने ये कहा कि देखिए, इंसानी जान की पाकिस्तान के अंदर इतनी अजानी है, इतनी गिरावट है कि 100-200 के चक्कर में, अपने 100-200 के चक्कर में, वो भी हराम के पैसों से, जो हलाल के पैसे नहीं है, जो साइड से वो कमा रहा है बंदा, तो किसी की जान भी ले सकता है 100-200 के चक्कर में। ये इंसानी जान की वैल्यू। और ख़ास तौर पे अगर आपका ताल्लुक पाकिस्तान की मिनॉरिटी कम्युनिटी से है और ख़ास तौर पे मसीही कम्युनिटी से है, क्योंकि आपको पता है कि इसी शहर ने लास्ट ईयर देखा था कि तबीता गिल नामी एक मसीही स्टाफ नर्स, जो गाती भी है, बड़ी अच्छी सिंगर है, उनके ख़िलाफ़ भी इसी तरह के इल्ज़ाम लगे। और अब ये है कि वो पाकिस्तान के अंदर ही नहीं है, पाकिस्तान उनको छोड़ना पड़ा। और ये ऐसा नहीं है, सिर्फ आसिया बीबी को भी पाकिस्तान छोड़ना पड़ा। फिर इसके अलावा शमा शदाद और उनके अनबोर्न बच्चे की तो ज़िंदगी भी चली गई, शहीद हो गए। वो जो कोटरा वेकेशन में हुआ था पाकिस्तान में, उनको भट्टे के ऊपर जिंदा जला दिया गया था। तो अभी जो मैं प्रोग्राम में बैठा हुआ था, मैंने भी वहाँ भी यही बात की। मैंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर, सिर्फ पाकिस्तान ही, वो ख़त्ता मेरे हिसाब से अजीब सा है कि इंडिया पाकिस्तान के अंदर मज़हब जो है वो बिज़नेस भी है, लोगों के जज्बात भी भड़के हुए हैं और मज़हब को लेके लोग इतने ज़्यादा वो टची हो जाते हैं कि किसी की जान भी ले लेते हैं। प्रियंका कुमार का केस देख लें, पाकिस्तान के अंदर वो बेचारा श्रीलंकन शहरी सियालकोट में काम करता था, उसको जला दिया गया ज़िंदा। और फिर शहबाज भट्टी साहब की जान चली गई, फिर सलमान तसीर साहब की जान चली गई, और जो कातिल था मुमताज़ कादरी, उसको हीरो बना दिया गया। वजह यही थी ब्लास्फेमी लॉस, और साथ में यानी कि सो कॉल्ड ब्लास्फेमी की गई। किसी को तौफीक नहीं हुई कि पता करें कि वो इल्ज़ाम सच्चे थे झूठे थे। आसिया बीबी को 10 साल तकरीबन पाबंद सलासत रहने के बाद पता चला कि वो बेगुनाह थे और पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट ने उनको बेगुनाह करार दिया। लेकिन जिस बंदे ने उन पर इल्ज़ाम लगाया था या ख़वातीन ने, उनको किसी ने पकड़ा?
پھر رمشا مسیح کیس آپ کو یاد ہے، وہ ایک ذہنی طور پہ معذوری کہہ سکتے ہیں، بچی تھی چھوٹی، اس کے اوپر ایک خالد جدون نامی شخص نے الزام لگایا تھا. خالد جدون کی طرح کیا کبھی کسی نے اس کو پکڑا کہ بچی کے اوپر الزام لگایا؟ اب رمشا مسیح کینیڈا میں رہتی ہے. تو شفقت اور شگفتہ کیس تھا، فیصل آباد کا جوڑا، مسیحی جوڑا، 5-6 سال سے بیچارے جیل کاٹ رہے تھے. تو اب وہ جو ہے وہ بھی یورپ میں آ گئے. مطلب یہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر کوئی باعزت بھی بری ہوتا ہے، لیکن ایک دفعہ آپ کے اوپر ٹھپا لگ گیا لوگ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. تو اب یہ بات ہے کہ پاکستان میں چاہے بظاہر لگتا ہے کہ جیسے ٹی ایل پی تحریک لباس پاکستان جیسے لوگ ہیں وہ مٹھی بھر بظاہر لگتے ہیں، لیکن وہ فوج کو بھی مفلوج کر دیتے ہیں، حکومتی مشینری کو بھی مفلوج کر دیتے ہیں. چند ہزار لوگ جو ہیں وہ کبھی پنڈی میں دھرنا دے دیتے ہیں، کبھی لاہور کے اندر شور ڈالتے ہیں، اور جو حکومتیں ہیں ان کے آگے گھٹنے ٹیک دیتی ہیں. ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جب گورنمنٹ تھی، آصف زرداری صدر تھے اور یوسف رضا گیلانی جو تھے وہ پرائم منسٹر تھے، تو شہری رحمان صاحبہ نے کوشش کی تھی کہ اس کی امینڈمنٹ یا بلاسفیمی لاز جو ہیں اس کے بارے میں کچھ نہ کوئی تبدیلی کی جائے. شاید وجہ یہی تھی کہ اس کا مس یوز روکا جائے یہ وہ سارا. تو مذہبی جماعتوں نے اتنا شور مچایا کہ حکومت نے اپنا فیصلہ ہی بدل لیا. وہ جو توہین رسالت کے کیس ہیں یا توہین مذہب کے، وہ آج بھی وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. آج میں جس پروگرام میں بیٹھا تھا وہاں یہی بات ہو رہی تھی کہ یہ برٹش دور کا قانون تھا جو تقسیم ہند سے پہلے، بہت سال پہلے 1860 میں اس کو بنایا گیا، رائج کیا گیا. مقصد صرف یہ تھا کہ مختلف کمیونٹیز جو ہیں ان کو انگریز راج جو ہے، برٹش راج جو ہے وہ کنٹرول کر سکے، تاکہ کوئی بھی کسی بھی مذہب کی توہین نہ کر سکے. اس کے لیے کوئی چھوٹی سی سزا بھی تھی، تقریباً 2 سال کی یا کچھ ایسے. پھر ضیاء الحق کے دور میں پاکستان بننے کے بہت سال کے بعد 80s میں، مڈ 80s میں 86 کے بعد آن ورڈ اس کو مذہبی تڑکا لگایا گیا، یا مذہبی اس میں شکر ڈالی گئی. اب وہ بہت زیادہ جو ہے، جب سے یہ مذہبی 86 کے بعد بل بن گیا ہے، قانون بن گیا ہے، اب دیکھیں کتنے سینکڑوں لوگوں کے خلاف جو ہے وہ بلاسفیمی کے کیسز بنے ہوئے ہیں. اس سے پہلے کیا کبھی کوئی مذہب پہ بات نہیں تھا کرتا؟ اس کا مطلب وہ لا نہیں تھا تو پھر کیسز بھی نہیں تھے. اب لا ہیں تو یہ سلیم جیسے لوگ جو ہیں وہ اٹھ کے جناب سمینہ مشتاق کی صورت میں کسی بھی یعنی کہ بے گناہ کو کہہ سکتے ہیں ہم تمہارے اوپر بلاسفیمی کے چارجز لگاتے ہیں، باقی تم جانو تمہارا کام جانے، صرف اپنے 100-200 کے چکر میں. تو یہ ہے جناب حقیقت. تو اب ایمان ہمارے پاس ہے، ہم پرسیکیوشن بھی جو ہے وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور خداوند ہمیں ہمت دے، ہماری کمیونٹی کو ہمت دے کہ وہ اس طرح کے مصائب کا سامنا بڑے جواں مردی کے ساتھ کریں، ہمت کے ساتھ کریں، اور خداوند اپنے بندوں کو زور دے. اور مایوس نہیں ہونا چاہیے، جدوجہد جاری رکھیں. ہمارے پاس کیمرہ ہے، ہم طالب علم ہیں میڈیا کے، اگر آپ لائر ہیں آپ اپنے طور پہ خدمت کریں، قوم کی آواز بن سکتے ہیں. میڈیا والے ہیں، ٹیچر ہیں، پروفیسر ہیں، کچھ بھی ہیں، تو لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، چھوٹا چھوٹا کریں، یہ آپ کی طرف سے کنٹریبیوشن ہوگا. اور امید رکھیں کہ ایک دن ایسا آئے گا کہ پاکستان یا بھارت جیسے خطے، بھارت کا میں نے نام اس لیے لیا کیونکہ وہاں بھی بڑا مذہب بکتا ہے. وہاں جناب گوشت کے نام کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ لوگوں کی جانیں لے لی جاتی ہیں، وہاں پہ بھی انتہا پسندی ہے. تو وہ خطہ ہی عجیب سا ہے. اور آج ہم یہی بات کر رہے تھے دوستوں کے ساتھ، پینلز کے ساتھ، کہ دنیا کے اور بھی مسلم ممالک ہیں جہاں پہ بلاسفیمی لاز ہیں، تو وہاں پہ کیوں نہیں مسئلے ہوتے، وہاں پہ لوگوں کی کیوں نہیں جانیں لی جاتی ہیں یا بپھر جاتے لوگ. اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ مالی لحاظ سے سیٹلڈ ملک ہیں. پاکستان جب بھارت میں غربت بھی ہے، یہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے. لوگ فرسٹریٹڈ ہیں، تھوڑی سی بات پہ چراغ پا ہو جاتے ہیں، اور کئی آئی ڈونٹ نو کیا سائیکولوجیکل مسئلے ہیں لوگوں کو، مذہب کو لے کے اتنے ٹچی کیوں ہیں انڈیا میں بھی، پاکستان میں بھی. تو یورپ کے اندر بھی بلاسفیمی لاز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ کتابوں کے اندر ہیں، لیکن یہاں پہ ضرورت کیوں نہیں محسوس ہوتی. تو انسانی جان کی ویلیو ہونی چاہیے. تو اس پہ آپ ضرور تبصرہ کریں اگر آپ کو لگتا ہے کہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں. اور شکر ہے کہ سمینہ مشتاق جو ہیں وہ ایسے بھی بنتے بنتے رہ گئی، اور آئندہ بھی خدا کرے کہ وہ محفوظ رہیں، اپنی جاب عزت سے کریں اور بحفاظت رہیں. اور اب میں نے دیکھا کہ مختلف جو لوگ ہیں این جی اوز والے بھی یا مختلف، وہ اب اس کے آلریڈی جو ہے وہ خبریں آنا شروع ہو گئی کہ کیس ہونا چاہیے، اس کو کیش کرائیں. خدا کا خوف کریں. ایک بندے کی جان کے اوپر بن جاتی ہے اور آپ کی جناب دھاڑیاں لگنا شروع ہو جاتی ہیں. بہت سال پہلے ہم نے اسی بات کو ایک دفعہ ڈسکس کر رہے تھے کسی محفل میں یا دوستوں کے ساتھ. ہم نے کہا کہ یہ بہت سے لوگوں نے این جی اوز کھولی ہوئی ہیں کہ پاکستان کے بلاسفیمی لاز کے اندر جناب وہ بڑے لابنگ کرتے ہیں دنیا کے مختلف ممالک میں، لوگوں کا سپورٹ، یہ وہ سارا. تو میں نے پھر ایک بات کی کسی اسی طرح محفل میں بیٹھے ہوئے، تو میں نے کہا یہ تو وہ چکر ہے کہ اگر پاکستان کے اندر بلاسفیمی لاز ختم ہو جائے تو پھر تو آپ کی گیم ہی ختم ہو جائے گی، پھر آپ کس کے لیے لابنگ کریں گے. تو وہ شاید بات جو ہے لوگوں کو چونکہ اچھی نہیں لگتی. تو اس لیے پلیز خدا را موقع کی نزاکت کو سمجھیں
بڑے مسئلے مسائل ہیں، لوگوں کی جانوں سے نہ کھیلیں، اور پاکستان کے اندر جتنا ڈیفیوز کر سکتے ہیں اس طرح کے کیسز کو، معاملات کو، اور میڈیا کے اوپر نہ ہی اچھالا جائے. ہاں حق آواز بلند کرنے کے لیے جہاں ضرورت ہے وہ کرنا چاہیے، لیکن اب وہ سبینہ مشتاق صاحبہ کو جو لوگوں کو انکریج کریں یہ کیس کر دیں یہ وہ سارا، اگر معاملہ ویسے ہی ماورا عدالت رفع دفع ہوتا ہے اور وہ شخص معافی مانگ رہا ہے، گلٹی ہے، اس کا مطلب ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی وہ خود مان رہا ہے کہ میں نے جان بوجھ کے یہ کیا ہے، تو اس کے اوپر ہی زور رکھیں، اب لوگوں کو غلط مشورہ نہ دیں. بہرحال خدا خیر کرے. تو یہ تھی جناب ایک عجیب سی سچویشن ہے ابھی تک، میں تو کہوں گا کہ فضا تو ہے. اب بیچاری جو ہماری بہن ہے وہ پتہ نہیں کس مائنڈ کے ساتھ کام پہ جا رہی ہیں یا نہیں جا رہی. خدا ان کے ساتھ ہو، ان کی حفاظت کرے. اپنا بہت خیال رکھیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں جو خدا کے فضل سے آپ کی انڈیپینڈنٹ وائس ہے. اور تھینک یو سو مچ فار یور سپورٹ اینڈ لو. گاڈ بلیس یو.